أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون صدق الله العلي العظيم. سورة البقرة کی گزشتہ ہفتے ہمارے درس میں تقریباً 5 آیات مبارکہ ہوئی تھی. ان 5 آیات مبارکہ کے تعلق سے جو ضروری اور اہم وضاحتیں ہیں وہ تقریباً ساری میں نے آپ کے سامنے گزشتہ ہفتے عرض کر دی تھی. ان آیات مبارکہ میں اللہ رب العزت نے بنیادی طور پر جو مضمون ذکر فرمایا وہ مضمون یہ تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں لوگوں کے اندر جادو وغیرہ کا رواج بہت زیادہ بڑھ گیا تھا. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے حل کے لیے آسمان سے 2 فرشتے نازل کیے تھے جن میں سے ایک کا نام ہارون اور دوسرے کا نام ماروت تھا. تو یہ ہارون اور ماروت 2 فرشتے اللہ نے جادو کی حقیقت لوگوں کو سمجھانے کے لیے آسمان سے نازل فرمائے تھے. یہ 2 فرشتے اللہ کے کرم سے یہ جو آیات مبارکہ ہیں اس کا ترجمہ بھی پورا ہو گیا تھا, اس کی وضاحت بھی ساری کی ساری آپ کے سامنے عرض کر دی تھی, اور ہاروت اور ماروت کا جو قصہ تھا وہ بھی تفصیل سے گزشتہ ہفتے آپ کے سامنے بیان کیا جا چکا. آج ہمیں اور آپ کو 2 باتیں سمجھنی ہیں. نمبر 1, اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات مبارکہ میں جادو کا ذکر فرمایا ہے. تو یہ جادو اور ٹونا اسلام کی نگاہ میں کیا حیثیت رکھتا ہے اور اس کا کیا مقام ہے اور اس کا کیا اثر ہے, اللہ نے چاہا اس کے تعلق سے سب سے پہلے میں وضاحت کروں گا کہ اس کی شرعی حیثیت کیا ہوتی ہے. اور آج کل یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں عام بھی بہت ہو رہی ہیں, تو اس کی وضاحت کی ضرورت ہے کیونکہ اللہ نے اس رکوع میں جادو کا خاص طور سے ذکر فرمایا ہے. دوسرے نمبر پہ جو بات مجھے آج کی اس مجلس کے اندر عرض کرنی ہے وہ بات یہ ہے کہ اللہ نے اس میں ایک نبی کا ذکر فرمایا اور وہ نبی ہے حضرت سلیمان علیہ السلام. آپ نے سنا تھا یہ جو آیت مبارکہ ہے آیت نمبر 102, اس میں حضرت سلیمان کا نام آیا ہے. آپ حضرات واقف ہیں کہ ہمارے درس میں جو چیز سب سے پہلے جس مقام پر آتی ہے ہم اس کی پوری وضاحت ایک ساتھ ایک جگہ کرتے ہیں. تو گزشتہ ہفتے حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ آیا, اس کی تفصیل آپ کے سامنے آئی, لیکن حضرت سلیمان کا تعارف نہیں آیا تھا.
لیکن ماشاءاللہ سے جو لوگ ہمارے یہاں سننے والے ہیں ان کی بیدار مغزی دیکھیں، ذہن کا حاضر ہونا دیکھیں۔ میں اسی لیے کہا کرتا ہوں نا کہ جو باتیں یہاں ذکر کر دی جاتی ہیں وہ شاید کہیں نہیں آتی، اس کی کئی ساری وجوہات ہیں۔ ان میں ایک وجہ یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے اکثر لوگ ماشاءاللہ باتیں سننے کا اور انہیں یاد رکھنے کا بڑا اہتمام کرتے ہیں، اس سے سنانے والی کی مزید ہمت افزائی ہوتی ہے۔ دو باتیں اگر بتانے کا دل کر رہا ہے لیکن سننے والوں میں شوق ظاہر ہوتا ہے تو بندہ دو کی جگہ اور تین باتیں بتاتا ہے، اور اگر سامنے والوں میں شوق نہ ہو تو باتیں چار ہوں گی ان میں سے بھی دو کر دی جائیں گی ان کے شوق کو دیکھتے ہوئے۔ اب گزشتہ ہفتے حضرت سلیمان کا ذکر آیا تھا اور وہ بات اپنی جگہ وہ کر کے ختم ہو گئی تھی، بس درمیان میں اتنا آیا تھا کہ حضرت سلیمان کے زمانے میں یہ جادو ٹونا بہت بڑھ گیا تھا، پھر وہ ہاروت اور ماروت کے قصے، وہ تمام چیزیں۔ لیکن تین افراد کے میسیجز آئے، ایک تو جو ہمارا آن لائن سوال جواب کا سیشن ہوتا ہے اس کے اندر ایک نے سوال یہ لکھ کر کے بھیجا، دو نے پرسنلی مجھے اپنے نمبر پہ میسج کیا کہ مفتی صاحب سب سے پہلے یہاں پر ان آیات میں حضرت سلیمان کا سورہ بقرہ میں اور تفسیر میں پہلی مرتبہ نام آیا لیکن آپ نے ان کے حالات نہیں بتائے، حالانکہ درس کے اصول کے مطابق حضرت سلیمان کا نام آیا تھا تو ان کے حالات کا تذکرہ ہونا چاہیے تھا لیکن نہیں ہوا۔ تو اللہ نے چاہا ان لوگوں کی اس درخواست کو بھی ہم پیش نظر رکھیں گے، اور مجھے بھی لگا کہ واقعی یہ بڑی اہم چیز چھوٹ گئی تھی۔ حضرت سلیمان ایک بڑے کمال، نبی تو سارے بڑے باکمال ہیں لیکن اللہ نے کچھ کچھ نبیوں کو بڑی خاص صفتیں عطا فرمائی ہیں، ان میں ایک حضرت سلیمان علیہ السلام ہے۔ تو انشاءاللہ ان کے حالات اور ان کے لیے ان کے تعلق سے جو اہم اور ضروری باتیں ہیں وہ بھی اس مجلس کے اندر آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ اللہ سے دعا فرمائیں کہ اللہ ہمیں پورا مضمون صحیح سے سمجھ کر کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ سب سے پہلے ہم اپنی بات کو شروع کرتے ہیں جادو اور ٹونا۔ یہ جادو اور ٹونا کیا ہوتا ہے اور اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ دیکھیں دو لفظ آپ حضرات یاد فرمائیں، سب سے پہلے ایک ہوتا ہے جادو اور ایک ہوتا ہے معجزہ۔ ایک ہے جادو اور ایک ہے معجزہ۔ جادو کے اندر بھی وہ کام ہوتا ہے جو عام آدمی نہیں کر سکتا، اور معجزے کے اندر بھی وہ کام پایا جاتا ہے جو ایک عام آدمی کے بس کی بات نہیں ہے۔ تو ایک ہے جادو اور ایک ہے معجزہ۔ جادو کے اندر بھی وہ کام بات ہوتی ہے جو عام آدمی نہ کر سکے، اور معجزے کے اندر بھی یہ بات ہوتی ہے جو عام آدمی کے بس سے باہر ہو۔ لیکن جادو اور معجزے میں جادو بالکل کفریہ عمل ہے، یہ کفریہ کام ہے، یعنی بندے کو کفر تک یا کفر میں پہنچا دینے والا کام ہے۔ اس کے برخلاف معجزہ یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے جو اللہ اپنے نبیوں کو عطا فرمایا کرتا ہے۔ تو یہ بات بنیادی طور پہ دونوں کے اندر پائی جاتی ہے کہ جادو ہو یا معجزہ عام بندہ حریق نہیں کر سکتا، لیکن جادو حرام اور معجزہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ جادو حرام ہے اور معجزہ بالکل صحیح ہے، اور اللہ اپنے نبیوں کو وہ خاص چیز عطا فرمایا کرتا ہے۔ جادو اور معجزہ یہ دونوں چیزیں بہت الگ الگ ہیں۔ جس زمانے کے اندر یہ حضرت سلیمان کا واقعہ پیش آیا اس زمانے کے اندر لوگوں نے جادو اور معجزے کو ایک سمجھنا شروع کر دیا تھا۔ حضرت سلیمان بھی کچھ کام ایسے کر کے دکھاتے جو عام آدمی نہیں کر سکتا تھا،
دوسری جانب جو جادوگر تھے وہ بھی کچھ کام ایسے کر کے دکھا دیتے جو عام آدمی نہیں کر پاتا، تو لوگوں کو دھوکہ لگتا تھا کہ حضرت سلیمان کے معجزات کو معجزہ مانے یا ان کو بھی جادو مان لے، چونکہ ویسے ہی ہٹ کر کے کام وہ جادوگر بھی کر کے دکھا رہے ہیں، اس لیے حضرت سلیمان کے معجزات اور جادوگروں کی جادوگری میں عام آدمی کو دھوکہ لگتا تھا. اب کیا فرق ہے جادو کے اندر اور معجزے میں؟ آپ حضرات یاد رکھنا، سب سے پہلا فرق تو میں نے یہی بتا دیا کہ جادو حلال ہے یا حرام؟ حرام ہے. اور معجزہ حرام ہے یا حلال؟ حلال ہے، بلکہ وہ حلال میں بھی اعلیٰ درجے کا حلال ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے عطا کیا جاتا ہے. پہلا فرق تو یہی ہو گیا. دوسرا فرق بنیادی طور پر جادو میں اور معجزے میں یہ ہے کہ جادوگر جب چاہے اپنا جادو دکھا سکتا ہے، کہیں بھی اس نے گیا ڈھولک بجائی، لوگوں کو اکٹھا کیا گلی کے اندر اور جادو دکھانا شروع کر دیا. لیکن نبی کا معاملہ الگ ہے، نبی جب چاہے جب نہیں دکھا سکتا، کیونکہ نبی کے اختیار کی یہ چیز نہیں ہوتی، بلکہ نبی معجزہ جب دکھا سکتا ہے جب کون چاہے؟ اللہ چاہے. تو جادوگر اپنا جادو ہر وقت دکھا سکتا ہے اور نبی اپنا معجزہ اللہ کے ارادے کے ساتھ میں دکھا سکتا ہے. اللہ کا ارادہ ہوگا تو معجزہ ظاہر ہوگا، اور اللہ کا ارادہ نہ ہو تو معجزہ ظاہر نہیں ہوگا. یہ بھی ایک بنیادی فرق ہے دونوں کے درمیان. تیسرا فرق، یہ دو فرق ہو گئے. نمبر تین، تیسرا فرق جادو اور معجزے کے درمیان یہ ہوتا ہے کہ جادو تو ایک لوگوں کا اپنا ہاتھ سے سیکھا ہوا فن ہے، تو ایک جادوگر جو جادو دکھا رہا ہے وہی جادو دوسرا جادوگر بھی دکھا سکتا ہے. جو کام ایک جادوگر کر کے دکھا رہا ہے وہی کام دوسرا بھی کر کے دکھا سکتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بچپن میں یا اب بھی کوئی لوگ اگر جاتے ہوں گے جادو وادو کے جو شو ہوتے ہیں دیکھنے کے لیے، اب آپ یہاں سہارنپور میں دیکھنے چلے جاؤ، یہاں بھی وہ دکھائے گا کہ کسی کو ڈبے میں کھڑا کر دیا، گردن الگ کر دی، یہاں بھی آپ کو یہی جادو دیکھنے کو ملے گا. آپ دلی چلے جاؤ، آپ کو وہاں بھی یہی جادو دیکھنے کو ملے گا. جادوگر الگ الگ ہے لیکن کام ایک کر کے دکھلا رہے. جو کام یہاں سہارنپور والا جادوگر کر رہا ہے وہی کام دلی والا جادوگر کر رہا ہے. معجزے میں یہ نہیں ہوتا. معجزے میں اللہ یہ نظام قائم فرماتے ہیں کہ جو معجزہ اللہ اپنے ایک نبی کو عطا فرماتے ہیں دوسرے کے پاس وہ معجزہ نہیں ہوتا. جس وقت میں نبی دنیا میں کوئی معجزہ ظاہر کرے گا اس وقت دنیا کے اندر کوئی شخص اس معجزے کی مثال پیش نہیں کر سکتا، پوری دنیا کے اندر نہیں کر سکتا. آپ نے سنا ہوگا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی انگلی سے چاند کے دو ٹکڑے کر کے دکھلائے، اور اللہ کے نبی نے کھلا دکھلایا کہ چاند دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو کے ادھر سے ادھر چلا گیا. جس وقت میرے نبی نے یہ معجزہ دکھلایا، کائنات کے اندر کتنے بڑے بھی جادوگر ہوں وہ یہ معجزہ کبھی نہیں دکھا سکتے. یہ فرق ہے. اور جادوگروں کی جادوگری ایک یہاں کر رہا ہے، دوسرا دوسرے محلے میں کر رہا ہے، تیسرا تیسرے محلے میں کر رہا ہے، تو ایک کام کو کئی جادوگر کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ہاتھ کا فن ہے. اور معجزہ ایک سے زیادہ کوئی نبی نہیں نکال سکتا کیونکہ وہ ہاتھ کا فن نہیں، وہ صرف اللہ کی عطا ہے. یہ تین بنیادی فرق ہے معجزے میں اور جادو میں، اس کو یاد رکھیے گا. پہلا فرق بتایا کہ جادو کیا ہے، حلال یا حرام؟ حرام. اور معجزہ کیا ہے؟ حلال ہے. دوسرا فرق بتایا کہ جادو کا معاملہ کیا ہوتا ہے، کہ جادوگر جب چاہے کیا دکھا سکتا ہے،
جادو، لیکن نبی کا معجزہ جب چاہے جب نہیں ہو سکتا، یہ جب ہوگا جب کون چاہے؟ اللہ چاہے. اور تیسرا فرق آپ کے سامنے بتایا کہ جادوگر کا جو جادو ہوتا ہے وہ ایک وقت میں کئی لوگ اس طرح کا جادو کر سکتے ہیں، لیکن جو نبی کا معجزہ ہوگا وہ علاوہ نبی کے دنیا میں کوئی اس جیسا کام نہیں کر سکتا. آ گئے نا یہ مضمون سمجھ میں؟ یہ سب سے پہلی بات تھی جو مجھے اس وقت میں آپ کو سمجھانی تھی، چونکہ یہاں جادو کا لفظ آیا ہے. اب جادو کی پوری حقیقت سمجھنی ہے تو اس کے لیے یہ ہمیں بنیاد سے یہاں سے معاملہ سمجھنا ہوگا. جادو اور معجزہ الگ الگ. اب آپ اس کا ایک ذرا نمونہ لے لیجئے، بڑا پیارا نمونہ ہے قرآن پاک کے اندر، اللہ نے اس کا ایک نمونہ بھی دیا ہے. جہاں پر جادو کا مقابلہ معجزے سے ہو گیا، جادو کا مقابلہ کس سے ہوگا؟ معجزے سے. اب پتہ لگے گا نا مقابلے کے وقت کون کھرا اور کون کھوٹا. اب آؤ میدان کے اندر، کیا واقعہ پیش آیا؟ اللہ کے ایک برگزیدہ پیغمبر ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام، بڑے اللہ کے محبوب نبی. موسیٰ کلیم اللہ، یعنی وہ موسیٰ جس سے اللہ ڈائریکٹلی دنیا میں باتیں کیا کرتے تھے، حضرت موسیٰ کلیم اللہ. جا رہے ہیں آرام سے، آسمان سے آرڈر آتا ہے وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ یہ ہاتھ میں کیا ہے تمہارے دائیں ہاتھ میں؟ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، وما تلک کیا ہے یہ؟ بیمینک تیرے دائیں ہاتھ میں. عربی زبان میں دائیں کو، سیدھے کو، رائٹ ہینڈ کو یمین بولا جاتا ہے. یمین اللہ فرمانے وما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ اس پر مجھے ایک لطیفہ یاد آیا، وہ آپ کو سنا دوں میں یہاں پر. وما تلک بیمینک یا موسیٰ، ایک آدمی تھا چوری کرتا تھا، چور، نام تھا اس کا موسیٰ. کیا نام ہے چور کا؟ موسیٰ. جی ہاں، علمی باتیں یاد کرتے ہیں تو لطائف بھی تو یاد ہونے چاہیے. تو موسیٰ نام تھا چور کا. اب اس نے بیچارے نے کہیں سے کچھ سامان چرایا اور چرا کے بھاگ رہا، جس کا چرایا وہ پیچھے. اس نے کہا کہ یہ تو پیچھا چھوڑے گا نہیں، چھپنے کی کوئی جگہ نہیں مل رہی. راستے میں مسجد آ گئی. اس نے کہا چلو جلدی سے مسجد میں چلتا ہوں، جماعت ہو رہی ہے، نیت باندھ لوں گا، کیا پتہ لگے گا کہ چور بھلا نیت بھی باندھ سکتا ہے. اب مسجد میں آیا امام صاحب کے پیچھے، اس نے آگے نیت باندھ لی. امام صاحب سورہ فاتحہ پڑھ لیتے تھے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس دن امام کو بھی پتہ نہیں کیا سوجی، امام نے یہی آیت پڑھ دی فوراً وما تلک بیمینک یا موسیٰ. وہ جو مال تھا چوری کا اس نے یہاں بغل میں، دائیں بغل میں چھپا رکھا تھا، اور امام نے کہا وما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ کیا ہے تیرے دائیں ہاتھ میں؟ اس نے کہا لگتا ہے امام کو بھی پتہ لگ گیا، یہاں سے بھی بھاگ. آپ نے سنا ہے نا کہ چور کی داڑھی میں تنکا، یعنی وہ امام بیچارہ اپنا پڑھ رہا تھا، لیکن جس کے دل میں کھٹکا ہوتا ہے نا اسے ہر ٹائم موت دکھتی ہے. بھائی اب وہ یہ سمجھنے لگا کہ شاید امام کو بھی پتا ہے، حالانکہ اسے کیا پتا امام کیا جانے، لیکن بہرحال وہ یہ آیت سن کے پھر نیت توڑ کے یہاں سے بھی بھاگا کہ اب کچھ اور تلاش کروں. بہرحال میں عرض یہ کر رہا کہ اللہ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا وما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ کیا ہے یہ دائیں ہاتھ میں تمہاری؟ قال ہی عصایا، اے اللہ یہ میرا ڈنڈا ہے، ہر ٹائم ہاتھ میں رہتا تھا حضرت موسیٰ کے. قال ہی عصایا، یہ میرا ڈنڈا ہے، اتوکأ علیہا، ٹیک لگاتا ہوں، کہیں کھڑا ہونا ہے تو سہارا لگا لیا. وَأَغُشُّ بِهَا عَلَى غَنَمِي، بکریاں پال رکھی ہیں تو بکریوں کو
ہانکنا ہے چرانا ہے اس کے کام میں آتے. وہی فیھا مآرب اخرى, اور بھی بہت سارے فائدے ہیں اس کے جو میں حاصل کرتا ہوں. قال القها یا موسیٰ, اللہ نے فرمایا موسیٰ اپنے اس ہاتھ کے ڈنڈے کو ذرا زمین پہ ڈال دو, پھینک دو. فالقاها, حضرت موسیٰ نے کہا پتہ نہیں اللہ میاں کیوں کہہ رہے ہیں ڈنڈا پھینک دو, انہوں نے پھینک دیا. فإذا هي حية تسعى, جیسے ہی وہ زمین پہ لاٹھی گری وہ سانپ بن گئی. خطرناک اجدہا, اب حضرت موسیٰ بھی بہرحال انسان ہے, وہ پیچھے کو ہٹے کے گری تھی لاٹھی اور بن گئی سانپ, کیسے چھوئے. قال خذها ولا تخف, اے موسیٰ پکڑ لو اسے ہاتھ میں, ڈرنا مت. سنعيدها سيرتها الاولى, تمہارا ہاتھ لگے گا ہم اسے واپس ڈنڈا بنا دیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آگے بڑھ کے اس اجدہ کو جیسے ہی پکڑا اٹھایا, اللہ نے واپس ڈنڈا بنا دیا. وضم يدك الى جناحك, دوسرا آرڈر سنیے, اللہ نے کہا موسیٰ اپنا ہاتھ ذرا بغل میں ڈالو, یہ سائیڈ میں. اگر میں اور آپ اپنا ہاتھ بغل کے اندر ڈالیں تو دیکھیں کیا کیا نعمتیں ہاتھ لے کر کے آتا ہے کہ بندہ اس کے قریب ناک لی جا بھی نہیں سکتا. اب نبی کا معاملہ دیکھیں, وضم یدک الى جناحک, اللہ نے کہا موسیٰ ذرا ہاتھ ڈالو, انہوں نے ہاتھ ڈال دیا گرے باندھ لے اندر کی سائڈ. تخرج بیضاء, قرآن میں اللہ فرماتے ہیں جب ہاتھ باہر نکالا تو ایسا چمک رہا تھا جیسے لائٹ چمکتی. اذهب الى فرعون انه طغى, موسیٰ تمہیں ہم نے یہ دو معجزات دے دیے, تمہاری لاٹھی ڈنڈا بنے گی, تمہارے بغل میں ڈالا ہوا ہاتھ چمکتا ہوا نکلے گا. اب ذرا موسیٰ تم فرعون کے پاس جاؤ اور اسے جا کر کے اللہ کی دعوت دے دو, توحید کی دعوت. حضرت موسیٰ پہنچتے ہیں فرعون کے دربار میں, فرعون پوچھتا ہے موسیٰ میں تمہیں نبی کیسے مانوں, کیا دلیل ہے نبی ہونے کی. حضرت موسیٰ کہتے ہیں لے دیکھ, ڈنڈا پھینک دیا انہیں اور وہ جیسے ہی زمین پہ گرا اجدہ بن گیا, کہا یہ دلیل ہے میری. اور کوئی دلیل, حضرت موسیٰ نے کہا دیکھ ہاتھ ہے نارمل, اس کو میں یہاں ڈال کے نکالوں گا, نکالا تو چمکتا ہوا نکلا, کہا یہ دلیل ہے میری نبوت کی, مان لے اللہ ایک ہے, اللہ کی توحید کو مان جا. اب تو اس کی جسے ہماری زبان میں کہا جاتا ہے طوطے اڑ جانا, فرعون کے سارے طوطے اڑ گئے, پریشان ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, سارے دربار میں یہ تماشا. اب وہ کہنے لگا کہ کیا کروں میں ان کا, اس کے درباریوں نے کہا کہ آپ پریشان نہ ہو سرکار, آپ ایسا ہے کہ پورے اپنے سارے جادوگر بلا لیجئے اور ان کا ایک دن طے کر دیجئے, اس دن سارے جادوگروں کا مقابلہ حضرت موسیٰ سے ہوگا, اس دن دیکھیں گے کہ واقعی ان کے اس جادو میں جادو ہے یا معجزہ. یہ جو عمل کیا ہے انہوں نے یہ جادو ہے یا معجزہ. تمام میں اعلان ہو گیا کہ فلاں تاریخ کو فلاں جگہ پر مقابلہ ہوگا موسیٰ ورسز فرعون, اور فرعون کے جادوگر آئیں گے سارے کے سارے اور مقابلہ ہوگا وہاں پر, تمام لوگ آ جائیں, ساری قوم ساری رعایا اکٹھی ہو گئی کہ تماشا دیکھیں گے کیا ہوگا. اب حضرت موسیٰ آئے سامنے, سارے جادوگر کھڑے, ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سامنے جادوگر, انہوں نے کہا کون ڈالے گا, وہ بھی لاٹیاں لائے ہیں اپنے ساتھ میں, انہوں نے بھی جندر مندر پڑھ لگے اپنے ڈنڈوں کے اوپر. حضرت موسیٰ سے کہنے لگے کیا کون ڈالے گا, حضرت موسیٰ نے کہا تم ہی ڈال دو, کیا حرج کی بات ہے. ان سارے جادوگروں نے اپنی لاٹیاں اور اپنے ڈنڈے ایک ساتھ زمین پہ ڈال دیا, ایک ساتھ زمین پہ ڈال دیا. جیسے ہی وہ سارے زمین پہ گرے پوری مخلوق نے دیکھا کہ وہ سب اجدرے بن گئے, دکھلا دیا انہوں نے جادوگر.
فرعون اور ساری رعایا خوش ہو گئی کہ موسیٰ کا تو داؤ بیکار ہو گیا، یعنی یہ اپنی لاٹھی کو سانپ بنا کے دکھا رہا تھا، اب تو سب جادوگروں نے دکھا دیا، تو اب اس کے اس عمل کو معجزہ تو کوئی نہیں مانے گا، ساری قوم جادو مان لے گی۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام گھڑے، یا اللہ میں کیا کروں، گھبراتے کیوں ہو گئی، ڈالو اپنا ڈنڈا تم بھی، اللہ کی مدد ہے نا ساتھ میں، ڈال دیجیے آپ بھی اپنا ڈنڈا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا جو آسا تھا، جو ڈنڈا تھا، وہ اٹھا کر کے اور ڈال دیا میدان کے اندر۔ وہ جتنے وہاں پہ اجدئے تھے وہ سارے کے سارے زمین پہ ٹہل رہے، حضرت موسیٰ کا ڈنڈا جیسے ہی گرا وہ سب سے بڑا اجدہ بن گیا، اور جتنے وہاں پر اجدئے کے سانپ تھے ایک ایک کر کے سب کو نگلنے لگا، اور نتیجہ یہ نکلا اخیر میں میدان میں کوئی نہیں بچا رہا علاوہ حضرت موسیٰ والے اجدئے، سب ختم۔ جیسے ہی یہ نظارہ سب نے دیکھا کیا ہوا، فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، جتنے بھی جادوگر آئے تھے انہیں پتہ لگ گیا کہ یہ جادو نہیں ہے موسیٰ کا، کیونکہ وہ خود جادو کرتے تھے، انہیں پتہ تھا جادو کی حیثیت کیا ہوتی ہے۔ جیسے ہی حضرت موسیٰ کے ڈنڈے والے عصا نے سب کو کھایا ہے وہاں پر، وہ سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں ہے، فوراً انہوں نے کہا کہ کیا معاملہ ہوا، فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، سارے جادوگر سجدے میں گر گئے، قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ، سب کہنے لگے کہ ہم تو اللہ پر ایمان لے کر گیا، رب موسیٰ و ہارون، کون سے اللہ پر ایمان لے کر آ گئے، اس اللہ پر جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے، کام نے اس رب کو مان لیا، سب جادوگر مسلمان ہو گئے۔ اب فرعون تو بہت لا گیا، میں یہ کروں گا اور میں وہ کروں گا اور یہ حشر کروں گا، انہوں نے کہا اب تو کر تیرا عمل، ہمیں فرق نہیں پڑتا، ہم نے تو موسیٰ کے عمل سے دیکھ لیا کہ یہ واقعی نبی ایمان لے آئے، اب تجھے ہماری جان لینی ہے تو لے لے، لیکن ہم ایمان نہیں چھوڑ سکتے۔ تو یہ تھا جادو اور معجزے کا مقابلہ، اللہ نے دکھلایا کہ جادو ڈبلیکیٹ چیز ہے، فریب ہے، دھوکہ ہے، اور معجزہ اصل ہے، اللہ کی طرف سے ہے، اور معجزہ کے سامنے جب جادو آئے گا کبھی جادو معجزے کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اللہ نے اس کے ذریعے سے یہ چیز سامنے فرما دی۔ یہ بڑا رواج تھا جادو کا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں لکھا ہے کہ جب جادو بہت بڑھ گیا، لوگ کیا کرتے تھے، ایک دوسرے سے جادو کے طریقے پوچھتے، سیکھتے اور لکھ لیا کرتے تھے، کتابیں لکھ لی جادو پہ انہوں نے، ظالم ہونا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے دیکھا کہ ان کا معاملہ زیادہ بڑھ رہا ہے، حضرت سلیمان نے وہ ساری جادو کی چیزیں اکٹھی کرائیں، اور اکٹھی کرانے کے بعد میں جس جگہ حضرت کا تخت تھا اس تخت کے نیچے دفن کرا دیا تاکہ ان کے ہاتھ نہ لگے کسی کے، جتنی بھی کتابیں لکھ رہی تھی جادو کے اوپر وہ ساری اکٹھی کرا کے دفن کرا دی، وہ دفن ہو گئی ساری وہاں پر، حضرت سلیمان نے دفن کرا دی۔ اس کے بعد جب حضرت سلیمان کا انتقال ہو گیا تو انتقال ہونے کے بعد میں شیطانوں کو تو پتا تھا کہ سلیمان نے جادو کی ساری کتابیں یہاں دفن کرا رکھی، جب تک وہ زندہ تھے کسی کی ہمت نہیں ہوئی، کیونکہ ابھی آپ آگے سنیں گے کہ کیسی کٹیا کڑی رہتی تھی ان شیطانوں اور جناتوں کی حضرت سلیمان سے، جب تک وہ زندہ تھے کچھ نہیں کر سکے، لیکن حضرت سلیمان کے انتقال کے بعد شیطان لوگوں کے پاس آئے اور آ کر کے کہا کہ سلیمان کے تخت کے نیچے کھود کے دیکھو، ان کے جادو کی کتابیں نکلی، کھود کے دیکھو، لوگوں نے کھودا تو واقعی کتابیں نکلی،
تو شیطانوں نے معلوم ہے کیا کہا؟ شیطان کہنے لگے کہ سلیمان جو کچھ کر کے دکھاتے تھے وہ سب جادو تھا، اور وہ ان کتابوں سے پڑھ کر کے جادو کرتے تھے، اور اس لیے چھپا کے رکھ رکھا تھا تاکہ تم اس کو پڑھ کر ان جیسی چیزیں نہ کرنے لگ جاؤ۔ لوگوں نے دھوکہ ڈال لیا، اور لوگوں کا پتہ ہے، آپ کو عوام کا آپ کو پتہ ہے، جہاں ذرا سی بات کان میں آئی کہ اچھا ایسا کرتے تھے، بس گمراہ ہونے شروع ہو گئے، وہیں سے غلط راستے پہ۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر آیت نمبر 102 سورۃ البقرہ میں ارشاد فرمایا، وما کفر سلیمان، حضرت سلیمان ان کتابوں کے ذریعے کوئی جادو ٹونا نہیں کرتے تھے، بلکہ حضرت سلیمان جو چیزیں کر کے دکھاتے تھے وہ جادو نہیں تھا، بلکہ وہ کیا تھے؟ معجزات تھے۔ اللہ نے آیت نمبر 102 میں حضرت سلیمان کی پاکی کا اعلان فرمایا، وما کفر سلیمان، کہ سلیمان نے کوئی کفر کا کام نہیں کیا، کوئی غلط کام نہیں کیا، یہ غلط کام یہ سب شیطان کرتے تھے۔ تو یہ حالات وہاں پر ہو گئے تھے جادو کو لے کے، اور یہ چیز یہی پہ نہیں، یہ نسل در نسل چلی ہے، اور امت محمدیہ تک کے اندر یہ جادو اور ٹونا پہنچا، اور ہمارے اور آپ کے اوپر تو ہونے کی بات بہت دور کی، خود سرور دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو کرایا گیا، اور آپ پر جادو کا اثر بھی ہوا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے کہ اللہ کے نبی پہ ایک کیفیت ایسی آئی کہ حضور کام کرتے تھے اور پھر بھول جاتے تھے کہ یہ کام میں نے کیا یا نہیں کیا، یہ عجیب کیفیت اللہ کے نبی پہ چل رہی تھی۔ ایک مرتبہ رات میں سوئے صبح میں اٹھے تو حضور نے فرمایا، عائشہ اللہ نے مجھے میری بیماری بتا دی۔ حضرت عائشہ نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا ہے وہ چیز؟ فرمایا، میں رات جب سویا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے سرحانے ایک فرشتہ آیا اور ایک میری پائی کی طرف آیا، اور سرحانے والے نے پوچھا کہ بھائی ان کو کیا ہو گیا، تو دوسرے نے جواب دیا کہ ان کے اوپر جادو کا اثر ہے، دوسرے نے پھر پوچھا کہ کس نے کرایا ہے، تو اس فرشتے نے جواب دیا کہ ایک یہودی ہے، اس کا نام ہے لبید۔ کیا نام بتایا؟ لبید۔ لبید نام کا یہودی، لام با یا دال، لبید، ایل اے بی ڈبل ای ڈی، لبید۔ کہا کہ ایک لبید نام کا یہودی ہے، اس نے اللہ کے نبی پہ جادو کرایا۔ تو اس نے پوچھا، کہاں ہے وہ جادو، کس طرح سے کرایا گیا؟ کہاں کہ وہ حضور کے کنگے کے اندر کرایا گیا ہے، اور ایک کوئے کے اندر دفن کرا دیا گیا۔ یہ سب باتیں وہ فرشتے کر رہے ہیں، حضور فرماتے مجھے سب سنائی دے رہا، میں یاد رہا ہوں۔ مجھے کوئے کا نام بھی بتایا، کوئے کا نام تھا بیر زروان، بیر کے معنی عربی زبان میں کنویں کے آتے ہیں، اور زروان اس کنویں کا نام تھا۔ کہاں کہ اس کنویں کے اندر کنگھے کے اوپر جادو کر کے وہ کنگا اس کنویں میں ایک پتھر کے نیچے دبایا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام اس مرض میں اور اس تکلیف میں ایک دو دن نہیں، چھ مہینے رہنے لگا تھا۔ چھ مہینے اللہ کے نبی پہ اثر رہا۔ جب حضور علیہ السلام بیدار ہوئے تو آپ بیدار ہو کے وہاں کنویں پر گئے، اور وہاں جا کر کے کنویں کے اندر سے پتھر ہٹوایا اور وہ نکلوایا۔ نکلوانے کے بعد میں آپ علیہ السلام نے دیکھا اس میں 11 گرہیں لگائی گئی تھیں، تعویذ تھا، دھاگے تھے، 11 گرہیں لگی ہوئی تھی، کنگا ساتھ میں تھا، یہ سب چیزیں وہاں رکھی تھی۔ آسمان سے حضرت جبرائیل علیہ السلام سورہ فلق اور سورہ ناس لے کر آئے، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس،
ان دونوں صورتوں کے اندر کل ملا کے 11 آیتیں ان دونوں صورتوں میں. آسمان سے حضرت جبرائیل نے لیا لا کر کی آیات دی اور فرمایا حضور آپ ایک آیت پڑھیے, ایک گرا بولیے, اس پہ دم کیجیے, اس طرح کر کے 11 آیات پڑھ کے کھول دیجیے. جیسے ہی فرماتے ہیں اللہ کے نبی 11ویں گرا پوری, حضور فرماتے ہیں ایسا بوجھ سا اترا کہ جیسے طبیعت پہ کوئی بہت بوجھ تھا اور وہ اللہ نے دور کر دیا. معلوم یہ ہوا کہ یہ اپنے اندر کچھ نہ کچھ تاثیر رکھتا ہے, کچھ نہ کچھ ہے اثر اس کے اندر, لیکن بندے کو اسی سے یہ بات بھی سمجھ میں آ گئی کہ اگر اللہ نہ کرے ہم ان چیزوں میں گرفتار ہو جائیں تو ان کافروں کے پاس میں غیر مسلموں کے پاس مشرکوں کے پاس بھاگے نہ پھرا کر. اللہ نے ہمیں قرآن اور حدیث عطا فرمایا. میں ہر شخص سے یہ کہا کرتا ہوں کہ روزانہ صبح میں 3 مرتبہ تینوں کل, شام میں 3 مرتبہ تینوں کل, اور ایک ایک بار آیت الکرسی صبح اور شام پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کر لیجئے. اللہ نے چاہا کہ پھر آپ کو اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, آپ اللہ کی حفاظت میں رہیں گے. خود ہمارے استاد اور ہمارے بڑے, ہمارے رہنما, ہمارے حضرت اقدس شیخ الحدیث مولانا یونس صاحب نور اللہ مرقدہ, اللہ حضرت کی قبر کو نور سے منور فرمائے, حضرت شیخ یونس صاحب نور اللہ مرقدہ کے پاس میں بیٹھا ہوا تھا ایک مرتبہ, تو حضرت نے مجھے مخاطب بنا کے یہ جملہ کہا. وہ جملہ آج تک میرے ذہن میں, کہنے لگے کہ عثمان, نام لے کر کے فرمائے, کہنے لگے کہ تم روزانہ تینوں کل صبح میں 3 مرتبہ اور آیت الکرسی 3 مرتبہ پڑھ لیا کرو, تم ہمیشہ حسد کرنے والوں کے حسد سے بچے رہو گے. یہ حضرت کا جملہ تھا. پتہ نہیں بڑے اکابرین, بڑے بزرگان دین, ان حضرات کی نظر کہاں تک پہنچتی ہے بندہ اندازہ نہیں لگا سکتا, کس حد تک یہ لوگ کس کے معاملات دیکھ رہے ہوتے ہیں بندہ سوچ نہیں سکتا. جب میں پڑھ رہا تھا, یہ پڑھائی کے زمانے کا ہے, جب نہ کہیں کوئی پروگراموں کا سلسلہ تھا نہ کوئی معاملہ تھا, پڑھائی کا زمانہ چل رہا تھا, اس وقت حضرت نے بیٹھے بیٹھے یہ جملہ فرمایا. جب سے میں نے اس پر عمل شروع کیا اور دوسروں کو بھی میں تاکید کرتا ہوں کہ پریشان یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, بندہ ان چیزوں کا اہتمام کرے اور یقین کے ساتھ کرے. یقین ہونا چاہیے, پختہ اعتماد ہونا چاہیے. تو اگر آپ پختہ یقین اور پختہ اعتماد کے ساتھ میں عمل کریں گے تو اللہ نے چاہا انشاءاللہ پھر آپ اس طرح کی پریشانیوں سے محفوظ رہیں. پڑھیں گے نا انشاءاللہ, اس کا اہتمام کیا کریں. بہرحال یہ جادو ٹونا آج کل ہمارے معاشرے کا بہت بڑا المیہ بن چکا ہے اور قوم برباد ہو رہی ہے اس کے پیچھے. ایک سے ایک سفلی عمل, جادو, چلے کیا کیا چیزیں چل رہی ہیں اور لائنیں لگی پڑی. حدیث پاک کے اندر اللہ کے نبی علیہ السلام نے کھلا فرمایا, سن لیں سارے حضرات, حضور فرماتے ہیں کہ 3 بندے جنت میں داخل ہی نہیں ہوں گے. 3 کا نام لے کے فرمایا کہ یہ جنت میں نہیں جائیں گے. نمبر 1, شراب کا عادی شخص جو اہتمام سے, پابندی سے شراب پیتا ہو اور بغیر توبہ کے مر جائے, حضور نے فرمایا جنت نہیں نصیب ہوگی. دوسرے نمبر پر بیان فرمایا جادو پر یقین کرنے والا, جادو پر یقین کرنے والا, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جنت نصیب نہیں ہونی ایسے مردود شخص کو جو جادو ٹونے پہ یقین کرے. جادو پہ یقین کرنے والا, آج کل کیا چلتا ہے, آپ کا سامان کچھ غائب ہو گیا, بہت سارے ڈپلیکیٹ, یہ پنڈت ونڈت بیٹھے ہوئے ان کے پاس جاتے ہیں, پنڈت جی ذرا دیکھ کے بتانا سامان چوری ہوا کس نے کیا, وہ کہتے ہیں ہاتھ آگے لا,
انگوٹھا دے کر کے ناخون میں دکھا دے کہ دیکھ شکل اس کی دکھ رہی ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرمائے جو بندہ یہ جادو ٹونے پہ یقین کرے جنت نصیب نہیں ہوگی. اس پنڈت کو کہاں سے غیب کی خبریں حاصل ہوگی, اس کو کہاں سے پتہ لگ گیا؟ یہ تو غیب کا معاملہ ہے, اللہ جانتا ہے. غیب کی چیزیں یہ کیسے بتانے لگا؟ فرمایا وہ تو ہے ہی برباد, جو بندہ اس کی باتوں پہ یقین کرے گا وہ بھی غلط ہے. اگر آپ کو کبھی ضرورت پڑے اور بندہ اس لائن میں پریشان ہو ہی جائے تو پھر میں آپ سے کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ ایسے شخص کے پاس جائیے, دکھلائیے کہ جو نمبر ایک مسلمان ہو اور نمبر دو شریعت کا پابند ہو, اس کو دکھلائے جا کر کے. وہ جو آپ کا علاج کرے گا وہ قرآن کی آیات یا اللہ کے نبی کے الفاظ یا اللہ کے ناموں کے ذریعے سے علاج ہوگا, اس میں کوئی غلط حرکت نہیں ہوگی. لیکن ایسے فاسق اور فاجر کے پاس کبھی نہ جایا کریں جس بندے کو نماز کا نہیں پتا, جسے پجاموں کا نہیں پتا کہ پاک ہے یا ناپاک ہے, جو الٹی سیدھی حرکتیں کرتا پھر رہا ہے, ایسوں کے پاس ہرگز نہ جائے. ایمان اپنا خطرے میں پڑے گا, ایمان ضائع ہوگا. اللہ والوں کے پاس چلے جائیں, اگر وہ تعویذ دے ان کے تعویذ استعمال کریں, یا کوئی نیک صالح دیندار مسلمان شخص ہو اس کے پاس میں چلے جائیں, لیکن گمراہ لوگوں کے پاس ہرگز نہ جائیں. وہاں ایمان کا بھی سودا ہوگا اور پیسوں کا بھی سودا ہوگا, دونوں چیزیں انسان کی برباد ہو جاتی ہیں. تو اللہ کے نبی علیہ السلام کھلا ارشاد فرمانے کہ جس بندے نے جادو پر یقین کیا اللہ اسے جنت عطا نہیں فرمائیں گے اور وہ جنت سے محروم رہے گا. اسی طرح ایک اور حدیث میں آپ نے ارشاد فرمایا من اتا ساحرا او کاہنا فقد كفر بما انزل على محمد. حضور فرمانے کہ جو بندہ کسی جادوگر کے پاس جائے اور اس سے باتیں معلوم کرے اور اس کی باتوں پہ یقین کرے, اللہ کے نبی فرماتے کہ وہ یقین کرنے والا میری شریعت کا انکار کرنے والا ہے, وہ میری شریعت کا انکار کر رہا ہے. اور اللہ کے نبی کی شریعت کا انکار کرنے والا, آپ خود بتائیے سارے لوگ, مسلمان کہلائے گا یا کافر؟ کافر ہے جو نبی کی شریعت کو نہ مانے. تو اللہ کے نبی کھلا فرمانے فقد کفر بما انزل علی محمد کہ میرے اوپر جو شریعت نازل ہوئی ہے وہ بندہ اس کو نہیں مانتا. کتنا خطرناک یہ عمل ہے اور ہمارے لیے کتنی خطرناک اور ڈرنے والی چیز ہے. اسی طرح آخری حدیث میں اس تعلق سے اور سنا دوں آپ کو, اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا من اتا کاہنا فسألہ عن شیء کہ جو گیا کسی کے پاس, جادوگر کے پاس, نجومی کے پاس. ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں نا کہ آئیے اپنا فال نکلوائیے, قسمت پتہ کیجیے, جا کے دکھاتے ہیں کہ ابا جی ذرا دیکھنا ہاتھ میں کیا لکھا ہمارے. اب وہ ہاتھ میں لے کے بڑی غور سے مطالعہ کرتا ہے, پڑھتا ہے ہاتھ میں, تھوڑی دیر بعد کہتا ہے کہ بھائی تیری قسمت میں تو بہت ہی بڑی آفت آنے والی ہے اگلے ہفتے, کہ بس یہ لائن یہاں سے مل رہی ہے اور تو یہاں تک آ چکا ہے, یہ لائن جیسی ملے گی اگلے ہفتے تک مل جائے گی اور تیرا بیڑا غرق ہو جائے گا اگلے ہفتے. اب بندہ جو اس کے پاس گیا ہے ظاہر سی بات ہے کچھ نہ کچھ تو یقین کرتا ہوگا اس کی بات پہ. بندے نے کہا اچھا ایسا ہو جائے گا, اس کو کینسل نہیں کیا جا سکتا, نہیں بیٹا ہو جائے گا, جگاڑ تو ہر چیز کا نہیں, کیسے ہوگا؟ 10,000 روپے لگیں گے. ابا جی تو 10 لے لو, میرے لاکھ تو بچ جائیں گے کم سے کم, ورنہ میرا اگر اس حساب سے بیڑا غرق ہوا تو لاکھ بھی نہیں بچنے میرے پاس.
اس کو دس دیا، ہونا ہوا نہ کچھ نہیں تھا۔ اللہ کے نبی فرماتے تیرے دس ہزار بھی گئے، اور ساتھ ساتھ میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اجیبت عنہ التوبت اربعین لیلہ، اللہ چالیس دن تک اب اس بندے کی توبہ بھی قبول نہیں فرمایا، توبہ بھی قبول ہوا چالیس دن تک۔ ایک مرتبہ اگر کسی کی تصدیق کر دی، اس کی بات کو مان لیا بندے نے، پیسے جو گئے وہ تو اپنی جگہ پہ گئے، لیکن اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ چالیس دن تک تو توبہ بھی کرے گا اللہ قبول نہیں کرے گا۔ کتنی محرومی کی بات ہے انسان کے لیے، کتنا بندے کو اس سے بچ کے رہنا چاہیے، اور کتنی خطرناک چیز ہے یہ ہمارے اور آپ کے لیے۔ اس لیے میں نے یہ عرض کیا کہ اللہ نے یہاں آیت نمبر 102 میں 103 میں جادو کا ذکر کیا ہے، یہ میں نے جادو کی حقیقت پہ کچھ روشنی ڈال دی کہ جادو کیا ہوتا ہے، جادو کی حیثیت کیا ہے، اور یہ صرف شیطانی دھوکا ہے، اور بندہ اگر جادو ٹونے کے چکر میں لگے گا تو اللہ کے یہاں کتنی پٹائی ہوگی بندہ سوچ نہیں سکتا۔ یہ حشر ہے اس کا جو اب آپ نے اس مجلس میں سن لیا۔ اللہ پوری امت کی حفاظت فرمائے۔ اگر کوئی مبتلا ہو توبہ کر لے، توبہ کر لے، اللہ سے معافی ابھی مانگ لے، ورنہ معاملہ بڑا برا ہونے والا ہے ہمارے ساتھ میں اگر ہم یہ حرکتیں کرتے ہیں۔ جس پہ کرایا ہے ہم نے جادو ٹونا، وہ چاہے بیچارہ کتنے ہی پریشان رہے، لیکن اپنی ہم نے دنیا بھی برباد کر لی اور آخرت بھی برباد، کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، کوئی بھی رزلٹ نہیں۔ اللہ کے نبی نے بھی نام بتا دیا تھا، صحابہ نے کہا بھی یا رسول اللہ ہمیں بتائیں آپ، ہم اس کی گردن اتارنے جس نے آپ پہ کرایا تھا۔ تو اللہ کے نبی نے کتنا پیارا جواب دیا، حضور نے فرمایا کہ مجھے تو اللہ نے شفا عطا فرما دی، میں نہیں چاہتا کہ اب میری وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچے، اللہ نے مجھے تو شفا دے دی، میں اب اپنی وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچانا پسند نہیں کرتا۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اسے درگزر فرما دیا تھا۔ اتنا یہ بہرحال عمل خطرناک ہے، یہ برائیاں ہیں اس کی، اللہ کے واسطے خود بھی بچیے اور معاشرے میں اگر کوئی ایسا نظر آئے تو اسے بھی بچانے کی کوشش کیا کر، بچیں گے نا انشاءاللہ۔ یہ ہمارا آج کا پہلا حصہ پورا ہوا کہ جادو کا ذکر آیا تھا تو اس مجلس میں سب سے پہلے میں نے جادو کی حقیقت واضح کر دی۔ اب آئیے دوسرا جز، دوسرا جز ہے آج ہمارا کہ ان آیات مبارکہ میں اللہ نے ایک نبی کا ذکر فرمایا ہے۔ کون سے نبی؟ حضرت سلیمان۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کون ہیں اور کیا ہیں اور کیسے نبی ہیں یہ؟ اب ذرا حضرت سلیمان کے سلسلے میں کچھ تاریخی اور قرآنی آیات کی روشنی میں ان کے واقعات کو سنیے کہ اللہ نے حضرت سلیمان کو کس قدر کمالات سے سرفراز فرمایا تھا۔ حضرت سلیمان کا سب سے پہلے میں آپ کے سامنے نسب بتا دوں، ان کے سلسلہ نسب کہاں تک پہنچتا ہے۔ حضرت سلیمان کے جو والد ہیں ان کا نام ہے داؤد۔ کیا نام ہے؟ حضرت داؤد خود مشہور پیغمبر ہیں۔ جب کبھی آگے ان کا پہلی بار لفظ آئے گا انشاءاللہ ان کی پوری تاریخ وہیں عرض کروں گا۔ یہاں بیٹے کا پہلے ذکر آیا ہے تو بیٹے کے حالات سنیں۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے والد محترم کا نام داؤد ہے، آپ کے دادا کا نام عیشا ہے، عیشا، عیسیٰ نہیں، عیشا، شین کے ساتھ ہے، کیا؟ عیشا۔ اور آپ کے پردادا کا نام ہے رویید، رویید،
ایک بار نام زبان سے لے کے چلیں یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیا نام بتایا؟ اویل. پھر ان کے والد کا نام ہے باعید. کیا نام؟ باعید. پھر ان کے والد کا نام ہے سلمون. پھر ان کے والد کا نام ہے نحشون. پہلے کیسے کیسے نام ہوتے تھے، بندہ گھبرا جائے اگر آج رکھ لے کوئی تو. پھر ان کے جو والد ہیں ان کا نام ہے عمیناظب. عجیب سا نام ہے. پھر ان کے جو والد ہیں ان کا نام تھا ایرم. کیا نام؟ ایرم. یہ مردوں کا نام رہا ہے جب. پھر ان کے جو والد ہیں ان کا نام ہے حسرون. ان کے والد کا نام ہے فارس. یہاں تک تو یہ آپ بھول جائیں، بلکہ یاد ہونے کی امید بھی نہیں کریں، کوئی مسئلہ نہیں، بس شروع کا یاد رکھنا. یہ تو میں نے بتا دیا کہ بہرحال جب نام آیا ایک نبی کا تو سلسلہ ہے نا، سب پتہ ہونا چاہیے. ان کے جو والد ہیں بس ان کا نام یاد رکھنا. کیا نام بتایا؟ داؤد. اب اس کے جو آگے یہ جو آخری بتائیں آپ کو فارس، ان کے جو اوپر ہیں وہ یاد رکھنا، یہ بیچ کے ختم کر دیے. فارس کے جو والد ہیں ان کا نام ہے یہودا. کیا نام ہے؟ یہودا. یہ یاد رکھنا، یہ تاریخی نام ہے، اس سے آپ کو ابھی بہت ساری کام کی باتیں پتہ لگیں گی. یہ یہودا جو اب نام میں نے بتایا ہے نا، یہ حضرت سلیمان کے داداؤں میں سے ہیں. تقریباً یہ ساتویں یا آٹھویں نمبر پر آئے ہیں حضرت سلیمان کے داداؤں میں. اور یہ سگے بھائی ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے، اس لیے میں یہ نام یاد کرا رہا ہوں یہاں سے. یہ یہودا یہ بھائی ہیں جس کے حضرت یوسف علیہ السلام کے، اور داداؤں میں آتے ہیں کس کے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کے. اچھا، جب یہودا یہ بھائی ہوئے حضرت یوسف کے، تو اب آپ مجھے خود بتائیں یہودا کے والد کون ہوں گے؟ سب بول لیجیے ذرا، ماشاء اللہ. یہ ہوئی درد کی برکت ماشاء اللہ، کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ہیں یہودا، تو یہودا کے والد کون؟ حضرت یعقوب علیہ السلام. حضرت یعقوب علیہ السلام. اب آگے کا بھی سب آپ کو اوپر کا یاد ہے. حضرت یعقوب کے والد کون ہوں گے؟ حضرت کہیے ڈریے مت، کیا؟ حضرت اسحاق علیہ السلام. حضرت اسحاق کے والد کون ہوں گے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. دیکھیں جب مل گئی نا حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اس لیے میں نے یہ پورا سلسلہ بتایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت داؤد کے بیٹے، اور پھر بیچ میں یہ سات آٹھ نام آتے ہیں ان کے داداؤں کے، جو ذرا ہمارے لیے مناسبت والے نام نہیں ہیں، لیکن ان ناموں میں پھر جو ہمارا سلسلہ دوبارہ مناسبت کا جوڑتا ہے وہ کہاں سے، کس نام سے؟ یہودا سے. یہودا یہ بیٹے ہیں حضرت یعقوب کے، اور حضرت یعقوب بیٹے ہیں کس کے؟ حضرت اسحاق کے، اور حضرت اسحاق بیٹے کس کے؟ حضرت ابراہیم کے. اب آپ مجھے بتائیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی کہلائیں گے یا نہیں کہلائیں گے؟ کیوں کہلائیں گے؟ اس لیے کہ اسرائیل یہ لقب ہے کس کا؟ حضرت یعقوب کا. اور حضرت یعقوب کی اولاد میں حضرت سلیمان آئے ہیں، اس لیے یہ بھی بنی اسرائیل کے نبی ہوئے.
اب دیکھیں آپ کو حضرت سلیمان کے تعارف میں یہ پیچھے کی باتیں ملا کر کے اور زیادہ مزہ آیا ہوگا سمجھنے میں کہ حضرت سلیمان کا پورا نسب ہمیں سمجھ میں آ گیا. تو سلسلہ وہیں ملتا ہے جا کر کے, وہ جو میں کئی بار عرض کر چکا ہوں کہ حضرت ابراہیم پہ جا کر کے سلسلہ جڑ جاتا. اور یہ بھی نوٹ کر لیجیے آپ کے سارے نبیوں کا جتنوں کا ذکر آئے گا سارے ہوں گے بنی اسرائیل میں, سارے یہی ہوں گے اور سب کا سلسلہ حضرت ابراہیم کے بیٹے اسحاق سے جڑے گا. کسی کا بھی نام حضرت ابراہیم کے دوسرے بیٹے حضرت اسماعیل سے نہیں جڑے گا, کسی کا بھی نہیں جڑے گا. جتنے بھی یہ نبی آئیں گے سب کا سلسلہ حضرت ابراہیم کے دو بیٹوں میں کس سے جڑے گا؟ حضرت اسحاق سے, اسماعیل سے. لیکن انشاءاللہ جب ذکر آئے گا پہلی جگہ قرآن پاک میں سرور دو عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, ان کا سلسلہ بھی ابراہیم تک پہنچے گا لیکن کس کے ذریعے؟ اسماعیل کے ذریعے, نہ کہ اسحاق کے ذریعے. حضور بالکل الگ نسل میں آئے ہیں اور یہ سارے نبی اس نسل میں آئے ہیں. سمجھ گئے حضرت سلیمان کا گھرانا. اب آگے چلیں حضرت سلیمان کا ذکر قرآن میں کیسا ہے. اللہ نے حضرت سلیمان کا تذکرہ قرآن پاک کی 7 سورتوں میں فرمایا, 7, تو کل 7 سورتیں ہیں جہاں حضرت سلیمان کا ذکر ہے. 7 سورتوں میں, سورتیں تو 7 ہیں اور ذکر ان 7 سورتوں میں 16 آیات میں آ رہے ہیں, یہ یاد رکھیے. حضرت سلیمان کا ذکر اللہ نے قرآن میں کتنی سورتوں میں کیا ہے؟ 7 میں, اور آیتیں کتنی ہیں؟ 16. تو 16 آیتوں میں اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر فرمایا. دیکھیں ہمارے لیے تو یہ 7 اور 16 کتنا آسان لگ رہا ہے, کتنا آسان لگ رہا ہے کہ ہم نے سنا اور پتہ لگ گیا ہے کہ 7 اور 16 میں. اور جب ہم نے اس کو تلاش کیا اور لکھا اور ڈھونڈا تو ہمیں تقریباً 3.5 سے 4 گھنٹے میں صرف اس بات کے اوپر لگا کہ حضرت سلیمان کا ذکر کتنی آیات اور کتنی صورتوں میں. آپ نے 4 گھنٹے کی محنت 4 سیکنڈ میں یاد کر دی. کیا ہے خلاصہ اس کا؟ کتنی صورتوں میں؟ 7 صورتوں میں, اور آئے تھے کتنی؟ 16 آیات جہاں پر اللہ نے حضرت سلیمان کا ذکر فرمایا. تھے کیسے حضرت سلیمان؟ ان کے بارے میں آتا ہے کان جسیمن ابیغم ابیغم, ان کے بارے میں لکھا ہے کہ جسم بڑا اچھا خاصا مضبوط تھا, ابیغم ایک دم سفید تھے کلر کے حساب سے. اور ساتھ ساتھ میں ان کے بارے میں لکھا لا یلبسو الا البیضاء, کہ لباس بھی ہمیشہ سفید ہی پہنتے تھے. تو اللہ نے حضرت سلیمان کو یہ کمال دیا تھا. ان کے جو والد ہیں حضرت داؤد, اللہ نے انہیں بادشاہ بنایا تھا, نبی بھی تھے اور بادشاہ بھی تھے, اللہ نے دونوں عہدے دے رکھے. حضرت داؤد کا جب انتقال ہوا اس وقت حضرت سلیمان کی عمر مبارک کی کل 12 سال, اونلی 12 ایئرز, کتنے؟ 12 سال. کتنا سا بچہ ہوتا ہے 12 سال کا؟ جب حضرت داؤد کا انتقال ہوتا ہے اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام صرف 12 سال کے تھے, اور ان کے انتقال کے بعد لوگوں نے ان کو اپنا حاکم اور بادشاہ بنا دیا. 12 سال کا بچہ لوگوں کا حاکم اور بادشاہ بن گیا. وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ, قرآن میں ہے کہ وارث بنا لیا ہم نے سلیمان کو داؤد کا, یعنی جو اللہ نے حکومت حضرت داؤد کو دی تھی اب اس کا نظام کس کے ہاتھ میں آیا؟ حضرت سلیمان کے ہاتھ میں, ان کو اللہ نے یہ مقام عطا فرما دیا. یہ بچپن سے ہی بڑے سمجھدار ہیں,
ایک تو نبی اور ظاہر سی بات ہے 12 سال میں کوئی پہلے غیرے کو تو کوئی بادشاہ بنا نہیں دے گا. کچھ تو کمالات بچپن سے ہی رہے ہوں گے نا, جیسے جب ہی تو اللہ نے انہیں 12 سال میں بادشاہ عطا فرما دی. کیسے کہیں گے معاملے, قرآن نے ان کا ایک حصہ نقل کیا وہ سنیے, آپ کو خود سن کر کے حیرت ہوگی کہ حضرت سلیمان بچپن سے ہی کیسے تھے. بچپن میں وہ ذہن نظر آتا ہے جو بچپن میں دکھتا ہے. اللہ نے بچپن میں وہ کمال دے رکھا ہے. ایک کیس آتا ہے حضرت داؤد کے پاس, سننا ذرا بڑا دلچسپ ہے. کیا کیس آیا؟ اللہ نے قرآن میں بھی اس کیس کو نقل کیا, پورا قرآن میں بھی آیا. کیا ہے وہ کیس؟ ایک آدمی کی بکریاں تھی, اس کی بکریاں رات میں کھلی رہ گئی اور انہوں نے جا کے کسی کے کھیت میں اٹیک کر دیا اور اس کا غلہ تیار کرا تھا اور بکریاں سب چبا کے برابر کر دیا. اگلے دن اس نے ہنگامہ کاٹ دیا اور کیس لے کر حضرت سلیمان کے پاس حاضر ہو گیا کہ حضرت داؤد کے پاس آ گیا کہ حضرت میرا مسئلہ حل کر رہا کھیت والا, کہ یہ بکری والا ہے, اس کی بکریوں نے رات میں میرا کھیت ختم کر دیا, اب مجھے کیا ملے گا اس کا بدلہ. حضرت داؤد نے فیصلہ فرمایا, سنیے حضرت داؤد کا فیصلہ. حضرت داؤد نے فرمایا, بھائی ایسا ہے کہ تمہاری کھیت کا جتنا نقصان ہوا ہے اس قیمت کا اندازہ لگا دو, جتنے روپے کا نقصان بیٹھتا ہے اتنے روپے کی بکریاں تم اس سے اپنے پاس لے کے رکھ لو. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ مان لیجیے کھیتی میں نقصان 10,000 کا ہوا ہے, تو 10,000 کی اگر 2 بکریاں آتی ہیں تو اس سے 2 بکریاں لے کے تم اپنے پاس رکھ لو. پر میں یہ قبول کرتا ہوں, اور تو کیا ہوگا. بالکل صحیح ہے فیصلہ, کوئی غلط نہیں, شاندار فیصلہ. یہ سب لوگ اٹھ کر کے وہاں سے باہر نکل رہے تھے, حضرت سلیمان مل گئے چھوٹے سے دوتے. پوچھا کیا ہو رہا تھا؟ اندر میٹنگ چل رہی تھی. انہوں نے کہا کیس چل رہا تھا. کیا کیس تھا؟ یہ کیس تھا. کیا فیصلہ دیا آپ کا جان نے ذرا بتاؤ. کا یہ فیصلہ سنایا. حضرت سلیمان کہنے لگے کہ میرے پاس اس سے بھی اچھا آئیڈیا ہے. اندر حضرت داؤد بیٹھے تھے, وہ سن رہے تھے. انہوں نے کہا اچھا آئیڈیا تھا, ادھر آ بھائی, ذرا یہاں بیٹھ کے بتا کہ آئیڈیا ہے, اس سے اچھا آئیڈیا ہے کیا ہے, ذرا بتانا. اب سنیں قرآن میں اللہ ارشاد فرما رہے ففہمناہا سلیمان. قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ اس فیصلے کی زبردست سمجھ ہم نے حضرت سلیمان کو دی تھی. انہوں نے بٹھایا, بٹھانے کے بعد کہا کہ دیکھو اس کی بیچارے کی 4, 5, 6, 10 بکریاں جو تم لوگے وہ لوگے, تمہاری کھیتی گئی نقصان ہوا, اس کا بھی نقصان ہوگا کہ اس کی بکریاں لوگ. اور یہ کون سا بیچارہ جان کے لایا تھا؟ وہ رات میں چھوٹ گئی کھیت میں آ گئی, بیچارے کے ساتھ ایسا نہ کرو, ذرا بیچ کا کوئی مڈل راستہ نکال دے. اس نے کہا بتائیں آپ کیا راستہ ہوگا بیچ کا کہ جس پہ مجھے اعتراض نہ ہو. حضرت سلیمان نے کہا کہ بھائی ایسا ہے, تو اپنا یہ کھیت اس بکری والے کو حوالے کروا لے, اپنا یہ کھیت اس کے حوالے کروا لے, اور اس سے یہ کہہ دے کہ مجھے دوبارہ سے یہ کھیت ویسا کر کے دو جیسا تھا, کر محنت ابھی سے جیسا تھا ویسا کر کے دے دیں. اور اتنے یہ کھیت کو اس کنڈیشن میں لائے, اتنے اس کی بکریاں تم لے کر اپنے پاس رکھ لو, اتنے ان کا دودھ پیو اور فائدہ اٹھاؤ, جو کچھ تمہیں کرنا ہے کرو. جب کھیت تمہارا اس کنڈیشن میں واپس آ جائے, کھیت اس سے لے لینا, بکریاں اسے واپس کر دینا, تمہارا بھی بھلا اس کا بھی بھلا. نہیں آ رہے تمہیں؟ حضرت سلیمان نے یہ فیصلہ سنا دیا. حضرت داؤد نے پسند فرمایا کہ
کہ بالکل صحیح ہے اور اسی فیصلے کو جاری کر دیا کہ اب یہاں اس کیس کے اندر میرا فیصلہ ختم یہ سلیمان والا جاری ہو گیا۔ کیسی بڑھیا راہ نکال دی۔ تو حضرت سلیمان والا فیصلہ یہاں پہ جاری کیا گیا۔ اب یہ تو حضرت سلیمان کا فیصلہ تھا، لیکن مفتی محمود الحسن صاحب نے ایک گاؤں کی پنچایت کا ایک فیصلہ نقل کیا، وہ بھی سن لیجیے، ذرا آپ کا نیند کا خمار بھی ختم ہو جائے گا۔ وہاں کیا کیس آیا، ایک عورت تھی جو حمل سے تھی اور وہ کنویں پہ پانی بھرنے گئی، کسی آدمی سے پانی بھرنے میں لڑائی ہو گئی، اس نے عورت کو دھکا دے دیا، اس کا حمل گر گیا، ختم ہو گیا۔ کیس پنچایت میں آیا، اب پنچایت کے پنچوں کا فیصلہ سنیا، انہوں نے فیصلہ سنایا، بھائی اس کا اور ہم کوئی تاوان جرمانہ تو سمجھ میں نہیں آ رہا کیا لگائیں، لیکن اس عورت کو جیسی تھی ویسی کر کے واپس لا کے دے دیں، جیسی تھی ویسی کر کے واپس لا دیں۔ لوگوں نے اعتراض کیا، کیسا الٹا فیصلہ، کہا یہ تو قرآن میں آیا ہے فیصلہ، حضرت سلیمان نے یہی تو فیصلہ فرمایا تھا کہ کھیتی جیسی تھی ویسی کر کے لا کے دے۔ مفتی محمود صاحب نے اس پر لکھا ہے کہ پتہ یہ لگا کہ قرآن اور حدیث کو اپنی عقل سے بندہ اگر سمجھے تو ایسے کرتب دکھائے گا، اس لیے ضرورت پڑتی ہے۔ آج کل لوگ کہتے ہیں نا، کیا ضرورت ہے ہمیں علماء سے قرآن سمجھنے کی، ہماری عقل اپنی بہت ہے، ہم تو خود سے قرآن سمجھ لیں گے، ایسے سمجھیں گے اور پھر ایسے فیصلے آئیں گے۔ یہ میں نے اس لیے بتایا آپ کو کہ اگر ہم اپنی عقل سے چلیں گے تو ہم اعوذ باللہ کبھی کبھی غلط راستوں پہ جا سکتے ہیں، اس لیے بہتر ہے کہ اپنے بڑوں کے علم کی روشنی میں قرآن اور حدیث کو سمجھیں، بندہ عافیت میں رہے گا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں یہاں پر آیا کہ اللہ نے ان کے ساتھ یہ معاملہ فرمایا، اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ 12 سال کی عمر میں وہ کوئی کچے نہیں تھے، بڑی اللہ نے فیصلوں کی سمجھ دی۔ اسی طرح اللہ نے خصوصیت دی تھی حضرت سلیمان کو، وہ کیا ہے، منطق الطیر، جتنے بھی یہ چرند پرند، اڑنے والے چلنے والے جانور پرندے ہیں، وہ جو کچھ بھی بولتے ہیں، حضرت سلیمان علیہ السلام ان کی بولی کو سن کر کے سمجھ جاتے تھے کیا بول رہا۔ مثلاً دو چڑیے بیٹھی تھی آپس میں باتیں کر رہی ہیں، اب ان کی گفتگو کیا چل رہی ہے، حضرت سلیمان سمجھ جاتے تھے، پوری سمجھ میں آتی تھی۔ تو وَعُلِّمْنَا مَنْطِقَ الطَّيْرِ، حضرت سلیمان کو اللہ نے تمام چیزوں کی زبانیں سمجھنے کی صلاحیت دی تھی، یہ بھی ایک معجزہ تھا حضرت سلیمان کا، عام آدمی نہیں کر سکتا، کوئی کتنی عقل لگا لے، کتنی غور سے سن لے کہ گلی میں رات دن ہمارے کتے رہتے ہیں، رات دن بھونکتے ہیں، کتنی اسٹڈی کر لو ان کے بھونکنے پہ، آج تک نہیں پتا لگا پایا ہوگا اس طرح کیا رہے گا، کچھ نہیں پتا۔ حضرت سلیمان کو اللہ نے تمام چیزوں کی سمجھ دے دی تھی، کوئی بھی چیز بولتی وہ سمجھ میں آ جاتا تھا، چنانچہ قرآن نے اس کا ایک عجیب واقعہ نقل کیا، حضرت سلیمان پورے لشکر کے ساتھ، وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ وَالطَّيْرِ فَهُمْ يُوزَعُونَ، انسان جنات پرندے پوری فوج تیار کی حضرت سلیمان نے اور فوج لے کے نکل گئی۔ قَالَتْ نَمْلَةٌ يَا أَيُّهَا النَّمْلُ ادْخُلُوا مَسَاكِنَكُمْ، جب نکلے ہیں حضرت سلیمان فوج کو لے کر تو راستے میں میدان میں ایک جگہ چیٹیاں ٹہل رہی تھیں، تو جو ان کی ہیڈ تھی، جو ذمہ دار چیٹی تھی، اس نے تمام چیٹیوں میں اعلان کیا، ادخلوا مساکنکم،
کہ تمام چیٹیوں اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ. لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ, سلیمان کا لشکر آ رہا ہے, ان کے پیروں میں تم دب جاؤ گے. حضرت سلیمان نے اس کی بھی بات سمجھ لی کہ چیٹی یہ کر رہی ہے وہاں بیٹھی ہوئی اعلان کہ بھائی گھروں میں جاؤ, لشکر آ رہا ہے. فتبسم ضاحكا من قولها, جب حضرت سلیمان نے اس کی بات کو سنا کہ یہ چیٹی ایسی تقریر کر رہی ہے تو ہنسنے لگے اور اللہ کا شکر کیا کہ اللہ آپ کا شکر ہے کہ آپ نے مجھے یہ صلاحیت عطا فرما رکھی. فتبسم ضاحكا من قولها, تو چہرے پر مسکراہٹ آ گئی حضرت سلیمان علیہ السلام کے. تو بہرحال اللہ نے حضرت سلیمان کو یہ کمال عطا فرمایا تھا کہ وہ تمام چرند اور پرند کی کیا سمجھتے تھے, زبان, ہر چیز. آپ سوچے مزہ کتنا آتا ہوگا, بندہ اگر باغ میں چلا جائے, پرندے بول رہے ہیں, کہیں ادھر چڑیا بول رہی, کہیں ادھر بول رہی ہے, اس کی بھی سمجھ میں آ رہا ہے, اس کی بھی بات سمجھ میں آ رہی ہے, کتنی اچھی چیز لگتی ہوگی. اللہ نے حضرت سلیمان کو یہ کمال دیا تھا. اسی طرح حضرت سلیمان کو ایک معجزہ اور اللہ نے عطا فرمایا, اور وہ معجزہ تھا تسخیر الرياح, یعنی اللہ نے ہوا پر بھی انہیں حکومت عطا فرما دی. کیا معاملہ تھا, تخت پہ بیٹھتے تھے حضرت سلیمان, شاہی تخت, اور آرڈر دیتے تھے کہ چلو بھائی اب وہاں آگے کوئی گھوڑے بیل یہ چیزیں نہیں لگی ہیں, یا وہ خود کسی مرسیڈیز بی ایم ڈبلیو پہ نہیں بیٹھ رہے تھے. حضرت سلیمان اپنے تخت پہ بیٹھے اور ہوا کو حکم دیتے تھے کہ لے کے چل, بس تخت اوپر, ادھر چلو ادھر, ادھر چلو ادھر, اتنی تیز چلو اتنی تیز, ہوا میں چل رہا ہے. ولی سلیمان الریحا, اللہ فرما رہے کہ ہم نے حضرت سلیمان کے تابع بنا دیا تھا, کس چیز کو, ہوا, وہ ان کو لے کر کے چلتی تھی جہاں چاہے جاؤ. اللہ اکبر, کیا مزہ آئے گا. اب بندہ جائے گھومنے, لیکن آدمی گھومنے سے پہلے آج کل تیل سوچ کے تیل نکل جاتا ہے آدمی کا کہ آج میں منالی جا رہا ہوں گھومنے کے لیے, شملہ جا رہا ہوں, گاڑی تو مل جائے گی, چلا بھی جاؤں گا, سارا کام آسان ہو جائے گا, لیکن تیل جتنا لگے گا آدمی کی حالت تیل میں خراب ہو جائے گا. اسی قدم ذرا ہوا لے کر کے جا رہی, یہاں چلو یہاں چلو یہاں چلو. آپ دیکھیں کیسی حکومت اللہ نے دی حضرت سلیمان کو, کسی کو نہیں دی ہے. تو اللہ نے ہوا کو ان کے تابع بنا دیا تھا, جیسا چاہتے تھے اور جہاں چاہتے تھے ہوا ان کو ان کے حساب سے لے کر کے چلا کرتی. یہ نظام ہے. اسی طرح اللہ نے حضرت سلیمان کے تابع بنا دیا تھا تمام جنات کو, جنات بھی تابع لیا. تو جس جن کو جو آرڈر دے دیا یہ کر بھائی, لگا پڑا بس وہ اسی کام, ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے. اب انسانوں کا معاملہ, اب آپ کو ایک بلڈنگ بنوانی ہے, انسان کو لگاتے وہ لے لے کر کے دو دو اینٹ پہلے تو آرام سے ٹہلتا بچہ اڑتا, پھر اترتا, پھر ڈیڑھ دو گھنٹے بعد بلڈنگ پیتا, پھر تین چار گھنٹے کے بعد چائے پیتا, دنیا بھر کے جنگل. اور اگر جن کو لگا دیا جائے اکٹھا ایک مرتبہ, نہ اسے چڑھنا نہ اترنا, یہاں سے اٹھا کے رکھنا ہوگا, ایک دن میں آپ کی ساری بلڈنگ تیار. اللہ نے حضرت سلیمان کے تابع بنا دیا تھا جنات کو, اپنے کام ہی جنات سے کراتے تھے, بھائی یہ کام کر کے آؤ, سیکنڈوں میں کام ہوتے تھے. مثلاً کوئی بندہ یہاں بیٹھا ہے, آپ کو اسے اسٹیشن جڑوانا ہے, جن جگہ سے اسٹیشن جوڑ کر آؤ, اس نے گردن پکڑی رکھ کے آ گئے اسٹیشن, کوئی بھی مطلب نہیں, چار پانچ سیکنڈ کے بعد پھر حاضر کے اگلا حکم آپ. تو جنات کی تو رفتار بہت خطرناک ہے, اللہ نے انہیں بجلی سے تیز رفتار عطا فرمائی,
تو حضرت سلیمان کے تابع تھے، کیونکہ انہوں نے دعا کر رکھی تھی اللہ سے، ربی ہب لی ملکا لا ینبغی لأحد من بعدی، اے اللہ مجھے ایسی حکومت دینا کہ پھر کسی کو نہ ملے ایسی حکومت. اللہ نے دی تھی ایسی حکومت، ہواؤں پہ حکومت، جناتوں پہ حکومت، سب چیزوں پر. اور جناتوں سے کیا کیا کرواتے تھے، اب جب جن ہیں ان کے تابع تو ظاہر سی بات ہے بڑا فائدہ ہوگا. قرآن میں وَمِنَ الشَّيَاطِينِ مَنْ يَغُوصُونَ لَهُ وَيَعْمَلُونَ، حضرت سلیمان نے جناتوں کو لگا رکھا تھا کہ سمندر میں ڈبکی مارتے رہو تم. کیوں ڈبکی مار رہے ہیں سارے کے سارے؟ نہانے کے لیے نہیں، نہانے کے لیے نہیں، سمندر میں ڈبکی مارو اور خزانے لاؤ نیچے سے نکال لیں. اب اگر آدمی کو ڈبکی لگوائی جائے سمندر میں، پہلے تو 100 بار اسے ٹریننگ دو، اس کے بعد منہ پہ آکسیجن، یہاں آکسیجن وہاں آکسیجن، دنیا بھر کا معاملہ. تو جنات کے ساتھ کوئی سین ہی نہیں ہے، وہ تو اپنی شکل مچھلی کی بنائے کہ ڈبکی مار کے تہہ میں چلے گئے، موتی منہ میں بھرے اوپر آ گئے، پھر بن گئے اپنی شکل میں، کوئی سین ہی نہیں تھا. تو اللہ قرآن میں فرمانے کہ حضرت سلیمان ان سے قیمتی جواہرات زمین سے نکلواتے تھے اور وہ بس ڈبکی ہی مارتے رہتے تھے، سونا چاندی خزانہ لا لا کر کے سب جمع کرتے تھے، اکٹھا کر رہے ہیں. حضرت سلیمان نے انہیں اس ڈیوٹی پہ لگا رکھا تھا. کچھ جنات کیا کرتے تھے، وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ، اللہ فرمارے کچھ جنات کو سامنے کام پہ، بھائی یہاں جھاڑو لگاؤ، یہاں پوچھا کرو، یہ برتن دو، اپنے سامنے کام پہ لگائے رکھتے تھے. کیسے کیسے کام لیتے تھے حضرت سلیمان، اللہ نے قرآن میں نقل فرمائے. کچھ کام سنیے آپ لوگ بھی، آپ کو بھی اچھا لگے گا. اللہ نے فرمایا یعملون له ما یشاء من محاریب، حضرت سلیمان تعمیر کا سارا کام جناتوں سے کراتے تھے، بھیا مسجد بنی بناؤ سارے، انسان موج کرتے تھے، جن بناتے تھے، بھائی گھر بننا ہے یہ محل بناؤ، جنات بناتے تھے سارا کا سارا. اور ان کی نہ کوئی مزدوری نہ کوئی اجرت، وہ تو تابع تھے، جو کہہ رہا ہے بس انہیں تو جی حکم کر کے تعمیر کر لیں. وتماثيل وجفان کل جواب، حضرت سلیمان نے ان سے جیپان کا ترجمہ ہوتا ہے لگن. آج اپنے معاشرے کے حساب سے میں اگر دیسی زبان میں بتاؤں آپ سمجھنے کے لیے، سمجھ لیں، بھگونے بنواتے تھے کہ بھگونے بنا بھائی بیٹھ. اچھا جن جو بھگونا بنائے گا وہ کوئی اتنا سا تو نہیں آدھا کلو دودھ کا بھگونا بنا دیا. کیسے ہوتے تھے، اللہ نے قرآن میں فرمایا کل جواب، اتنے بڑے بھگونے بناتے تھے جیسے تالاب جیسے بڑے بڑے بھگونے بنا کے وہ رکھ دیتے تھے کہ لیجیے حضرت تیار قورمہ بنا دیے. تو انہوں نے بنائے، یہ اللہ قرآن میں سب بتا رہے کہ انہوں نے کیا کیا چیزیں بنائی. وَقُدُورِ الرَّاسِيَات، اور حضرت سلیمان نے ان سے بڑی بڑی دیغے بنوائی کہ دیغے بناؤ. اور جو جنات نے دیغے بنائی اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں راسیات، وہ دیغ ایسی ہوتی تھی کہ جہاں بن گئی ایک بار بس وہیں رکھی رہتی تھی، وہ ادھر سے ادھر نہیں جا سکتی تھی. جب بھگونا ان کا تالاب کے برابر ہے تو دیکھ کتنی بڑی ہو، آپ کو اندازہ لگا. اللہ نے حضرت سلیمان کے ساتھ میں یہ معاملہ فرمایا. اسی طرح وہ مشہور معاملہ ہے جو آپ نے سنا ہوگا کہ بیت المقدس حضرت سلیمان نے جب بنوایا تو کس سے بنوایا، جنات لگے پڑے وہ سب بنانے. اب ادھر حضرت سلیمان ڈنڈا لے کے نگرانی کر رہے ہیں، وہ جنات دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہم بیٹھے تو کھڑے ہیں، پیٹیں گے ہم سارے کے سارے، لگے پڑے نہ دن دیکھ رہے نہ رات دیکھ رہے. اور ادھر حضرت سلیمان کا انتقال کا وقت آ گیا، اللہ نے وہیں کھڑے کھڑے روح نکال لی، وہ انتقال کر چکے اور ڈنڈا لے کے کھڑے. جنات دور سے دیکھتے ہیں کہ بڑے میاں کی آنکھیں کھلی ہوئی، وہ پھر کام میں لگ جاتے ہیں.
جب سارا لنگر ونٹر ڈل گیا، سارا کام ہو گیا، نمٹ نپٹا گیا، اس کے بعد جب وہ فارغ ہوئے، ادھر وہ دیمک لگنی شروع ہو گئی داسی میں، دیمک لگنے لگی۔ وہ دیمک نے داسی کو کھوکھلا کر دیا، تو وہ جو بدن کھڑا تھا وہ دائیں رہنی سے زمین پہ آگے گرا۔ وہ چھو کے دیکھ رہے ہیں جنات آ کے کہ لو یہ تو بہت وقت پہلے مر گئے، بہت وقت پہلے ان کا تو انتقال ہو گیا۔ پتہ ہے کیا کہا جنات نے؟ اللہ کانو یعلمون الغیب۔ جنات کہنے لگے اگر پتہ ہوتا بڑے میاں کی روح نکل چکی ہے، ما لبثوا فی العذاب المہین، تو ہم اتنی مشکل کا کام تھوڑی کرتے، ہم تو ٹانگ پھیلا کے سوتے۔ لیکن انہوں نے انتقال کے بعد بھی ان سے بیت المقدس بنوا دی۔ تو یہ کمال اللہ نے کس کو دے رکھا ہے؟ حضرت سلیمان کو۔ یہ خصوصیات ہیں اللہ نے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کو عطا فرمائی ہیں۔ آخری خصوصیت سن لیجیے حضرت سلیمان کی۔ حضرت سلیمان کا دربار لگا، یہ بہت دلچسپ بات ہے، دربار لگا، وہاں پہ سب لوگ بیٹھے، انسان بھی بیٹھے، جنات بھی بیٹھے، شیاطین بھی بیٹھے، چرند بھی بیٹھے، پرندے بھی بیٹھے، درندے بھی بیٹھے، سب بیٹھتے تھے دربار میں۔ کیسا لگتا ہوگا آپ دربار میں جا کے بیٹھے، پڑوس میں دیکھا شیر بیٹھا، اور وہ بھی کچھ نہیں کہہ رہا، وہ بھی سیدھا سادہ بیٹھا، اس نے بھی خیر خیریت پوچھی، وہ بھی بیٹھ گیا۔ کیا دکھ ہوگا دربار کا؟ وہی دعا حضرت سلیمان کی کہ اے اللہ مجھے ایسی حکومت چاہیے جو کسی کو نہ ملے۔ تو ہے کسی کی ایسی جہاں دربار میں سبھی جگہ بیٹھے ہو لائیں گے؟ اب دربار چل رہا، حاضری ہوتی ہے، کون حاضر کون غیر حاضر۔ حضرت سلیمان فرماتے ما لی اللہ اور الہدہد، حضرت سلیمان نے فرمایا بھائی سب دکھ رہے ہیں لیکن ہد ہد نظر نہیں آ رہا، یہ کہاں غائب ہے؟ یہ ہد ہد کیا ہے؟ یہ ایک چھوٹی سی چڑیا کا نام ہے ہد ہد، ایک چھوٹی سی چڑیا، آپ اسے گوگل پہ بھی سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ آگے لمبی سی چونچ ہے اور پیچھے بھی اس کے سر کے پیچھے چونچ کی طرح سے ہلکا سا بنا ہوا ہوتا ہے، آگے بھی چونچ اور پیچھے بھی چونچ، پیچھے والی چونچ ہوتی نہیں ہے لیکن چونچ کی طرح سے ڈیزائن سا ہوتا ہے، تو ہد ہد اس کو آج کل ہماری زبان کے اندر جو انگلش زبان ہے اس کے اندر ایچ ڈبل او پی او ای ایچ ہوپ اوئس کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، ہد ہد ایچ ڈبل او پی او ای ایس، آپ لکھ کر کے گوگل پہ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہد ہد ہے۔ حضرت سلیمان نے فرمایا ما لی اللہ اور الہد ہد، بھائی ہد ہد نظر نہیں آ رہا، ہم کان من الغائبین، غائب ہے دربار سے۔ لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ، غصے میں ہے حضرت سلیمان کے ہد ہد کی ہمت کیسے ہوئی کہ دربار میں نہیں آتے۔ فرمایا یہ جب آئے گا تو میں اسے سخت سزا دوں گا، اور اگر دل کرے گا تو قتل کر دوں گا، ذبح کرا دوں گا اسے۔ اب لیا اتینی بسلطان مبین، یا پھر یہ کوئی اپنی غیر حاضری کی صحیح وجہ بتائے گی، یا تو صحیح وجہ بتائے کیوں نہیں آیا تھا، اور اگر کوئی وجہ نہیں ہوئی تو آج اس کا کام تمام۔ تھوڑی دیر کے بعد بزرگ صاحب حاضر ہو گئے دربار میں آ رہے ہیں۔ فقال احط بما لم تعد به وجئتك من سبع بنبع يقين، حضور نے آ کے کہا، حضرت نے پوچھا کہاں تھا بھائی؟ اس نے کہا کہ حضرت ایسی خبر لایا ہوں آپ کے لیے کہ جو کوئی بھی نہیں لا سکتا، اس خبر کے اکٹھا کرنے میں میں لگا ہوا تھا اس لیے نہیں آ پا رہا تھا۔ حضرت سلیمان نے کہا چل پہلے خبر بتا کیا ہے۔ انی وجدت امرأة تملکهم واوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم، حضور کہنے لگا میں تو ویسی
ٹہلتا ہوا گھوم رہا تھا ادھر ادھر، میرا گزر ہوا ایک قوم پر سے، اس قوم کے اندر ان کی بادشاہ ایک عورت ہے اور یہ بہت زبردست تخت اس نے بنوا رکھا ہے اور اس پہ بیٹھی ہوئی حکومت کر رہی تھی۔ اچھا یہ معاملہ ہے، حضرت سلیمان نے فرمایا قال سننظر اصدقت ام کنت من الکاذبین، حضرت سلیمان نے فرمایا ٹھیک ہے تحقیق کرتا ہوں کہ تو سچ بول رہا یا جھوٹ بول رہا۔ اذهب بکتابی هذا، خط لکھ کے دیا حضرت سلیمان نے کہ یہ میرا خط لے جاؤ اس کے پاس، اس عورت کے پاس، فانظر ماذا یرجعون، اور یہ خط دے کر کے واپس آ جانا، دیکھتے ہیں کیا کریں گے۔ قالت یا ایها الملأ انی القی الی کتاب کریم، اس عورت کے پاس وہ خط پہنچتا، وہ بل بل خط دے کر کے چلا گیا حضرت سلیمان کا، اس نے اپنی دربار میں وہ خط کھولا اور کہا کہ میرے پاس ایک خط آیا ہے، انه من سلیمان، یہ حضرت سلیمان کی طرف سے ہے، وانه بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس خط میں اللہ کا نام سب سے پہلے لکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ علی وعدونی مسلمین، اور حضرت سلیمان نے ہمیں کہا ہے کہ ہم سب ان کے فرما بردار بن کے ان کے پاس چلے جاتے ہیں۔ قالت یا ایها الملأ افتونی فی امری، کہنے لگی اب تم لوگ مشورہ دو کیا کریں، سلیمان کی بات مان لیں اور ان کے دربار میں چلے جائیں کیا ہم لوگ سارے؟ انہوں نے کہا سرکار جو آپ کا فیصلہ وہ ہمیں منظور ہے، اگر جانا چاہیں تو چلی جائیں، لڑنا چاہیں تو ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ اب وہ جو ہے ملکہ جو وہاں حکومت کر رہی ہے، ملکہ سبا اس نام سے وہ مشہور ہے، ملکہ سبا، اب اس کا نام سبا نہیں تھا، سبا تو اس کے خاندان کا نام تھا، اس خاندان کا جس خاندان کی وہ حاکم تھی، اس خاندان کا لقب ہے سبا، اس کا نام سبا نہیں، تو ملکہ سبا یعنی سبا قوم کی بادشاہ، اس نے کہا ہم کیا کریں، اس نے مشورہ کیا کہا کہ اگر ہم نے نہیں مانا تو وہ اٹیک کریں گے ہمارے اوپر اور پھر بہت برا ہوگا، اس سے اچھا تو یہ ہے کہ ہم خود ہی چلتے ہیں ان کے دربار میں، اس نے فیصلہ کر لیا چلنے کا۔ ادھر حضرت سلیمان اپنے دربار میں بیٹھے، حضرت سلیمان اپنے اپنے دربار میں کہا کہ بھائی ہدہد نے بتایا تھا کہ اس عورت کے پاس تخت بھی بہت غضب کا ہے، من یأتینی بعرشها قبل ان یأتونی مسلمین، حضرت سلیمان نے اپنے دربار میں کہا کہ بھائی میں چاہتا ہوں کہ اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے اس کا تخت یہاں آ جائے، کون جائے گا اسے اٹھا کے فوراً، اس کا تخت میرے دربار میں لا کے رکھا۔ قال عفریت من الجن، ایک جن بیٹھا تھا وہاں عفریت، اس نے کہا انا آتی کبھی میں لاؤں گا تب، قبل ان تقوم من مقامی، کتنی دیر لگائے گا بھائی تو لانے میں، کہا کہ آپ اس مجلس میں بیٹھے آپ کی مجلس ختم ہونے سے پہلے وہ تخت آپ کے دربار میں ہوگا، ابھی جا رہا ہوں اٹھا کر کے ایک ہاتھ سے لا کے رکھ دوں گا۔ حضرت سلیمان نے کہا اس سے بھی تیز سروس چاہیے، یہ تو بہت ڈیلے ہو رہا ہے، مجلس تو ختم ہوگی گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے بعد، اس سے بھی تیز سروس چاہیے۔ قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك، ایک دوسرا بیٹھا تھا اس نے کہا کہ حضرت میں وہ تخت لا کر کے آپ کے سامنے پیش کر دوں گا پلک جھپکنے سے پہلے، اتنا جملہ اس نے کہا، حضرت سلیمان کی نظر دوسری طرف تھی، جیسے ہی اس نے یہ جملہ کہا حضرت سلیمان نے اپنا چہرہ ادھر گھمایا، اتنی دیر میں اس نے تخت کو حاضر کر دیا، یہ قرآن نقل کر رہا ہے، پلک جھپکنے سے پہلے وہ تخت حضرت سلیمان کے دربار میں آ گیا۔
میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اللہ نے جب ایک نبی کو یہ پاور دے دی تھی تو اندازہ کرو میرے دوستو اللہ کی پاور کیسی ہوگی، وہاں پہ آرڈر کر دی حکم کیسے پورا ہو جاتا ہوگا، ہم اس سے سمجھ سکتے ہیں جب ایک بندے کے اندر اللہ یہ پاور دے رہا ہے۔ وہ تخت آ گیا، قال نظر لها عرشا، حضرت سلیمان نے کہا ذرا اس کے تخت کا ڈیزائن تھوڑا تھوڑا سا چینج کر دو، دیکھتے ہیں وہ تخت کو پہچانے گی یا نہیں۔ وہ آ گئی، آنے کے بعد حضرت سلیمان کے دربار میں پہنچی، حضرت سلیمان سے بات چیت ہوئی، پوچھا کہ یہ تیرے ہی تخت ہے؟ اچھا وہ بھی بڑی چالاک ہے، اس نے کہا کأنہ ہوا، یہ میرے تخت جیسا لگ رہا ہے، یعنی تھوڑا سا اس نے چینج کرایا تھا حضرت سلیمان نے، تو کہنے لگی کہ تخت بالکل ویسا تو نہیں ہے لیکن میرے تخت جیسا ہے۔ اس کے دل میں روب بیٹھا حضرت سلیمان کا کہ اللہ نے یہ کتنی پاور دے رکھی ہے، لیکن ابھی وہ ایمان لانے والی قائم نہیں ہوئی حضرت سلیمان کی، کتنی پاور دیکھ کے بھی ایمان نہیں لائی۔ انما کانت من قوم کافرین، وہ کافر تھی، ایمان قبول نہیں کر رہی۔ حضرت سلیمان نے کہا تھوڑی اور پاور دکھانی پڑے گی تب مانی ہوگا۔ فوراً آرڈر کر دیا جناتوں کو کہ ذرا محل بناؤ، شاندار سا محل، بہت عالی شان، ہاتھوں ہاتھ آرڈر کیا، ادھر محل تیار، حضرت تیار ہے محل۔ فرمایا اس کے باہر تالاب بنا دو، خوبصورت تالاب اینٹری پر، اس کے پورے پہ تالاب۔ حضرت جائیں گے کہہ دے گا بنا تو دو تم تالاب، جو مین گیٹ ہے اس کے آگے تالاب بنوا دیا، پورا پانی بھروا دیا اس نے، اور کہا اب اس تالاب کے اوپر بہت اعلی قسم کا شیشہ بچھا ہے، دیکھنے سے ایسا لگے کہ یہ پانی ہے، اور وہ شیشہ نیچے پانی میں مارے، جنات تو لگے ہوئے دونوں نے وہ شیشہ اس قسم کا لگا دیا۔ حضرت سلیمان نے اس سے کہا قیل لها ادخلی الصرح، کہ بھائی ذرا محل میں چلی جاتے۔ اب جب وہ وہاں پہنچی دیکھا کہ یہاں تو پانی بھرا ہوا ہے، تو ظاہر سی بات ہے پانی بھرا ہوا ہے تو کپڑے سمیٹ کر کے اوپر کرے گی، پھر جائے گی پانی کے اندر۔ وَكَشَفَتْ عَنْ سَاقَيْهَا، اس نے کپڑوں کو سمیٹا اور پنڈلیوں سے اوپر کر لیا پانی میں پیر رکھنے کے لیے۔ حضرت سلیمان نے کہا ملکہ صاحبہ کوئی پانی والی نہیں ہے، آپ بے خوف ہو کر کے پیر رکھیے، کچھ نہیں لگنے والا ہے۔ اس نے دیکھا اچھا ایسا معاملہ ہے، ہلکا سا پیر رکھ کے دیکھا واقعی یہ تو پانی کچھ بھی نہیں لگ رہا، پھر دیکھا تو وہ کانچ ایسا لگا۔ بس یہ تمام کمالات دیکھتے ہی اسے یقین ہو گیا کہ یہ جو سامنے شخص بیٹھا ہوا ہے یہ کوئی خالی دنیاوی بادشاہ نہیں ہے، بلکہ یقیناً یہ کوئی اللہ کا خاص بندہ ہے۔ فوراً اپنی زبان سے کہا اسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین، کہنے لگی کہ میں سلیمان کے ساتھ اللہ پر ایمان لے کر گیا، مقصد حاصل ہو گیا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کمالات عطا فرمائے تھے، جن کمالات کی برکت سے حضرت سلیمان یہ معاملات فرماتے تھے۔ اور ایک بات یاد رکھنا کہ وہ شخص جو پلک جھپکنے میں تخت کو لے کر کے آیا ہے، اس کا نام علماء نے کتابوں میں نقل کیا ہے، اس کا نام تھا آصف۔ کیا نام؟ آصف۔ تو آصف نام کا وہ شخص تھا جس نے وہ تخت وہاں پہ لا کے حاضر کیا تھا۔ اس کو لکھا ہے ہماری کتابوں میں کہ یہ حضرت سلیمان کے سب سے زیادہ خاص وزیر تھے، جیسے ہمارے نبی کے صدیق اکبر تھے، ایسے ہی سلیمان علیہ السلام کے آصف تھے، اس نے وہاں پہ لا کر کے وہ حاضر کیا تھا۔ اور یہ جو عورت ہے یہ کتابوں میں ملکہ سبا اس کا ذکر آتا ہے، لیکن
قرآن میں اور حدیث میں ہمیں اس کا صحیح نام کہیں نہیں ملا، البتہ کچھ روایتوں میں کچھ کتابوں میں اس کا نام بلقیس نقل کیا گیا ہے. کیا نام؟ بلقیس. تو واللہ عالم، لیکن قرآن میں بلقیس نام نہیں آیا، احادیث صحیحہ میں صحیح حدیثوں کے اندر بلقیس نام نہیں آیا. اللہ بہتر جانے، یہ ہو بھی سکتا ہے کہ اس کا نام بلقیس ہو اور ہو سکتا ہے نہ ہو، واللہ عالم. یہ ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کا وہ قصہ اور وہ تعارف جس کا ذکر اللہ نے یہاں پہ کیا ہے. بہرحال ہم نے اس مناسبت سے کہ اس رکوع کے اندر یہ دونوں چیزیں آئی تھی، یعنی جادو کا اللہ نے ذکر فرمایا اور حضرت سلیمان کا ذکر کیا، ہم نے ان دونوں چیزوں کی پوری حقیقت اور پورا تعارف آپ کے سامنے رکھا ہے. اللہ سے دعا فرمائیں، اللہ ہم سب کو درس قرآن کے ان اسباق کو سمجھ کر کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اور ہمارے اس درس کو اللہ اسی طرح سے جاری اور باقی رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سوالات اس بار کے بھی ہیں، پچھلی بار کے بھی کچھ رہ گئے تھے، لیکن جو ہمارا وقت ہے وہ مکمل ہو چکا ہے. اللہ نے چاہا انشاءاللہ دونوں مرتبہ کے سوالات یہ آئندہ ہفتے لیے جائیں گے. اب دعا کرو. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله واصحابه اجمعین. یا اللہ ہم سب کا یہاں پہ بیٹھنا اور جمع ہونا قبول فرما. اے کریم اللہ، اس مجلس کو ہم سب کے لیے مغفرت اور نجات کا ذریعہ بنا. اے اللہ، ہم سب کے لیے اس مجلس کو برکت والا ذریعہ بنا. اللہ، اس مجلس میں ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرما. اللہ، ہم سارے کے سارے ہر ہفتے صرف آپ کے قرآن کو سمجھنے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں. اللہ، قرآن کا سمجھنا ہمارے لیے آسان فرما. اللہ، آج کی اس مجلس میں آپ کے برگزیدہ پیغمبر کا ایک ذکر ہوا ہے. اللہ، ان کے ذکر کے صدقے میں ہم سب کو دین کے لیے قبول فرما. اللہ، ہمیں نبیوں کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا. اللہ، ہم سب کو نبیوں کے راہ راست پہ عمل کرنے والا بنا. اللہ، پوری دنیا میں امن و امان قائم فرما. اللہ، ہر طرح کی بیماریوں کو اور وباؤں کو ختم فرما. اللہ، جتنے مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما. اللہ، جتنے مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما. اللہ، جو جس لائن سے پریشان ہیں اس کی پریشانی کو دور فرما. اللہ، آپ سب کی پریشانیوں کو جانتے ہیں. اللہ، جتنے لوگ آپ کے سامنے یہاں ہاتھ پھیلائے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ اس بندے کو کیا ضرورت ہے. اے کریم اللہ، آپ ہی وہ اللہ ہیں جس نے حضرت سلیمان کو بے مثال حکومت عطا فرمائی تھی. اللہ، وہ آپ ہی ہیں جنہوں نے حضرت سلیمان کے لیے ساری دنیا کو ان کا تابع بنایا تھا. اے کریم اللہ، ہماری بھی ضروریات کو اپنے خزانوں سے پورا فرما دے. اللہ، دینے والی ذات سے پاک کی ہے. اللہ، اپنے خزانوں سے ہماری جھولیوں کو بھر دے. اللہ، جو مقروض ہیں ان کے قرض ادا کرا دے. اللہ، جو نکاح سے پریشان ہیں انہیں مناسب رشتے ادا فرما دے. اللہ، جن کے نکاح ہو چکے ہیں ان کے گھروں میں محبتیں پیدا فرما دے. اللہ، جن کے اولاد نہیں ہے انہیں نیک اولاد عطا فرما. اللہ، جن کے اولادیں ہیں اللہ ان اولادوں کو ماں باپ کا فرما بردار بنا. اے کریم اللہ،
ہم سب کو حرمین شریفین کی حاضری کا موقع عطا فرما، اللہ اپنے گھر کا دیدار نصیب فرما، اللہ خانہ کعبہ کا طواف نصیب فرما، اللہ بیت اللہ کی دیواروں کو پکڑنا نصیب فرما، اللہ اس کے پردوں سے چمٹنا نصیب فرما، اللہ ہم سب کی زندگیوں میں سکون پیدا فرما۔ اے کریم اللہ، اس مجلس میں جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو ضروری ہو اور مانگنے سے رہ گیا ہو بغیر مانگے عطا فرما۔ ہماری تمام دعاؤں کو ہمارے آقا سرور دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔